मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। शुक्र गुजारी में ये कि अल्लाह के वजूद का भी इकरार किया जाए और ये कहा जाए कि अल्लाह हमें बहुत बड़ी बड़ी नेमतें दे रहा है। आज हो ये रहा है, ये भी नहीं है, ऐसा ऐसे आके रो रहे होते हैं, हाय मेरे पास तो ये भी नहीं है मुफ्ती साहब, ये भी नहीं है मुफ्ती साहब, ये मसला चल रहा है, ये मसला चल रहा है। अबे तेरे को 2 टाइम की रोटी मिल रही है, सर छुपाने के लिए जगह मुयस्सर है और जिस्म किसी बड़ी तकलीफ़ से महफूज है, तो चेहरे पे मुस्कुराहट होनी चाहिए, शुक्र के आसार होने चाहिए। बोलो भाई, अल्लाह का दिया मेरे पास बहुत कुछ। मेरे शेख हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह ताला 60 साल की उम्र तक फरमाते हैं कि मैं दारुल उलूम कोरंगी में मेरी तनख्वाह से बैल की तनख्वाह ज़्यादा थी। बैल वहाँ काश्तकारी के लिए बैल, उन पे ज़्यादा खर्चा, बहुत कम आमदन थी उस वक्त दारुल उलूम कोरंगी की, तो बहुत थोड़ी तनख्वाह थी। फरमाते हैं कि मैं अंडा नहीं खरीद सकता था नाश्ते के लिए। एक दफ़ा एक अंडे वाला आया कि आप रोज़ हमसे कितने अंडे लिया करेंगे, मैंने उसको बहाना करके भगा दिया। कहा वजह ये थी मेरे पास अंडे के पैसे नहीं थे। लेकिन कहते हैं कोई मुझे ये कह नहीं सकता था कि ये कोई गरीब है। कहते लोग मुझसे कर्जा मांगने आया करते थे क्योंकि मैं अपने आप को सबसे बड़ा सेठ समझता था। मैं कहता था कि अल्लाह ने मुझे 2 वक्त की रोटी दी है, मुझसे ज़्यादा मालदार दुनिया में कोई भी नहीं। आज मसला हवस का है मेरे भाई। ये जो डिप्रेशन और स्ट्रेस है ना, ये किसी रीज़न की बेस पे नहीं है, ये हवस की बेस पे है। तो अल्लाह को मुस्कुराते चेहरे पसंद हैं, हर वक्त चेहरे पे सलवटें, ये भी नहीं है, वो भी नहीं है, परेशान हूँ, ये मसला चल रहा है। एक बुज़ुर्ग ने ख़त लिखा हज़रत डॉक्टर अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह को, जो उनके डॉक्टर अब्दुल हई के ये मसला, उन्होंने कहा पूरा ख़त नाशुक्री से भर दिया, शुक्र का एक जुमला नहीं लिखा। हदीस में हमें जो शुक्र गुजारी का तरीक़ा बताया गया है, परेशानियों में अपने से कमतर को देखा करो। भाई आपके पास अगर कोई परेशानी है तो आपसे भी ज़्यादा परेशान दुनिया में मौजूद है। मैं एक वाक़या सुना के बस बयान सच्ची मुच्ची का ख़त्म करता हूँ। अभी कुछ दिन पहले हमारे पुराने दोस्त हैं, उनका बेटा डूब के बेचारा इंतकाल हो गया, 7-8 साल की उम्र, और इंतकाल भी ईद के दूसरे तीसरे दिन। सब बच्चे आए हुए थे नहाने के लिए, तालाब में गए, वो पता ही नहीं चला। कितनी बड़ी टेंशन है। वो बच्चे की तस्वीर भी मुझे दिखा रहे थे, और ईद के दिन नमाज़ पढ़ रहा है, बड़ा 8-9 साल का बच्चा, तो बड़ा प्यारा खूबसूरत होता है। और उस्ताद भी वो पठान है, वो शलवार कमीज़ उसकी और सफ़ेद टोपी। बच्चे शलवार कमीज़ में बड़े अच्छे लगते हैं, बच्चियाँ स्काफ में, फ़राक में, और बच्चे शलवार कमीज़ में टोपी में। आप ज़रा एक दिन अपने बच्चे को पतलून पहनाओ। मैं पैंट शर्ट को नाजायज़ हराम नहीं कहता, लेकिन ज़रा ट्राई करके देख लो अपने खर्चे पे। बच्चे को आप सफ़ेद शलवार कमीज़ पहनाओ और टोपी पहनाओ, और फिर उसकी मोबाइल में तस्वीर लेके चेक करो, ऐसा प्यार आएगा ना उसके ऊपर। इस तरह बच्ची को एक दिन आप स्कर्ट पहनाओ, छोटी बच्ची को स्लीवलेस कपड़े पहनाओ, और एक दिन क्या करो, उसको फ्राक पहनाओ, स्कार्फ पहनाओ और तस्वीर लो। ज़मीन आसमान का फ़र्क लगेगा, ज़मीन आसमान। ये जो इस्लामी लिबास है ना, इसमें भी अल्लाह ने एक बड़ी बरकत रखी है। मैं पैंट शर्ट को नाजायज़ नहीं कह रहा, लेकिन बच्चों में आप ज़रा तजर्बा करके देख लो। तो खैर, तो वो क्या हुआ, उसकी डेथ हो गई बच्चे की। मैं जब ताज़ियत के लिए गया तो क्या कह रहे हैं, भाई गुम भी सकता था। कितने लोगों के बच्चे गुम जाते हैं ना, सारी ज़िंदगी इस अजाब में गुजरती है, पता नहीं कहाँ होगा, किस हालत में होगा। कह रहे हैं अल्लाह का शुक्र है गुमा नहीं है। भाई अल्लाह का शुक्र है गुम नहीं हुआ, मौत वाक़ई हुई है, गुम नहीं हुआ। मौत में तो सब्र आ जाता है। नंबर 2, पता चल गया कि कहाँ मौत वाक़ई हुई है। नंबर 3, अगर डूब के बेहोश हो जाता और किसी अजियत में होता और फिर कई दिन इलाज चलता, पैसा भी खर्च होता, उसके बाद मौत होती, कितनी बड़ी टेंशन होती। जायदादें बिक जाती हैं लोगों की, फिर कोई कौमे में चला जाता, कोई बीमारी हो जाती, सडनली मौत हो गई, तो इतनी सारी। फिर कहते हैं हमारे अमाल वैसे ही इस काबिल नहीं है कि पता नहीं हमारी बख्शिश हो या ना हो, आखिरत में हमारे लिए एक जखीरा हो गया। मैंने कहा देखो, ये है शुक्र गुजार, ये क्या है। और नाशुक्रे लोग क्या करते हैं, मेरे पास नाशुक्रों की रिपोर्टें भी हैं। एक साहब की बचपन में उनके बच्चे की डेथ हुई, इतनी बड़ी दाढ़ी उन साहब की, ऐसी तंजियां बातें कर रहे हैं, मेरे बच्चा ही मिला था अल्लाह को मारने के लिए, और पता नहीं यार, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ, सदके भी करता हूँ, सुना तो ये है कि सदके से बलाएं टलती हैं। इस तरह की तंजियां। मैंने कहा यार तुम काफिर हो जाओगे, क्या बातें कर, बच्चा तो वापस आएगा नहीं। अल्लाह किसी के जज्बात से मुतासिर नहीं होता कि इसको बहुत टेंशन हुई है, मुझे बुरा भला कह रहे हैं, चलो बच्चे को रिवर्स करके जिंदा कर दो। अपना सवाब क्यों बर्बाद कर रहे हो। तो भाई हर तरह की परेशानी से बचने की कोशिश करो। आ जाए तो नाशुक्री
मत करो, नाशुक्री मत करो। हमें अल्लाह ने जो नेमतें दी हैं वो नेमतों का रेशो ज़्यादा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा है। थोड़ी थोड़ी परेशानियाँ हल्की फुल्की, हम तो उन थोड़ी परेशानियों को भी अजाब बना के पेश करते हैं। जैसे कुरान ने कहा है कि वमिनन नासी, लोगों में कुछ लोग ऐसे हैं, जाला फितनतन नासी का अज़ाबिल्लाह, थोड़ी सी आजमाइश आती है उसको अल्लाह का अजाब समझना शुरू कर देते। तो अल्लाह ने दो तरह के लोग पैदा किए हैं, शुक्रगुजार और नाशुक्रे। तो अल्लाह हमसे क्या चाहता है, नाशुक्रे बने या शुक्रगुजार बने? शुक्रगुजार। और शुक्र में सबसे पहले कौन है? अल्लाह। अच्छा, उसका शुक्र अदा हो सकता नहीं है किसी भी कीमत पे, लेकिन अल्लाह ने कहा चंद काम कर लो तो मैं समझूंगा हो गया अदा, चंद काम कर लो तो मैं समझूंगा शुक्र अदा कर दिया। वो चंद काम क्या है? 5 टाइम नमाज पढ़ लो भाई जमात के साथ। सारा दिन तो अल्लाह नमाजें नहीं पढ़वा रहा हमसे, 5 टाइम पढ़ लो नमाज। तो कोशिश करेंगे कि नहीं करेंगे? अल्लाह ने कहा रमज़ान के रोज़े रख लो, पूरा साल खाते हो, 1 महीना क्या कर लो? नागा। ज़िंदगी में 1 दफ़ा हज कर लो। क्या ख्याल है भाई? कोई ज़्यादा मुश्किल पैकेज नहीं है। फ़र्ज़ ज़कात साल में 1 दफ़ा। उसके अलावा अल्लाह ने कहा तुम्हारे माल में मिस्कीनों का और तुम्हारे रिश्तेदारों का हक़ है। उन रिश्तेदारों में सबसे पहले माँ बाप, बीवी, बच्चे, इन पे खर्च करो। अगर आप खर्च नहीं करते तो अल्लाह की नज़र में आपका शुमार शुक्रगुजारों में होगा, नाशुक्रों में होगा। कुछ लोग दौलत पे सांप बन के बैठे हुए हैं, देसी घी के पैसे बच्चों को खिलाते ही नहीं है देसी घी। एक साहब देसी घी लेकर आए ना, वो कंजूस, बहुत दफ़ा सुना चुका हूँ लेकिन लतीफ़ा इतना मज़ेदार है, बार बार दिल चाहता है सुनाने का। बस ये सुना के ख़त्म करता हूँ मैं, क्या करूँ यार, वो लतीफ़ा रुकता नहीं है इतना मज़े का ना। 100 दफ़ा भी सुना फिर भी सखावत है भाई, सुना देता हूँ फिर भी। कंजूस आदमी घर में घी का डब्बा लेकर आया बच्चों के कहने पर, तो कह रहे डब्बे से लगा लगा के खाओ पहले, क्योंकि उसमें भी बाहर चिकनाई होती है ना। सफ़र पे जा रहा था, अलमारी में रख के चला गया, बोला जब तक मैं ना आऊँ खाना नहीं। वापस आया, खाया तो नहीं, वो कंजूस के बच्चे थे, उन्होंने कहा हम अलमारी से लगा लगा के खा रहे थे। रख के एक थप्पड़ लगाया, बगैर तो कुछ दिन घी के बगैर सब्र नहीं होता तुमसे। और एक और आया मार्केट में, तो अल्लाह को कंजूस लोग पसंद। एक मेहमान गया किसी के घर, तो मेजबान ने सादा चावल उबले हुए लाके रख दिए। मेहमान देख के हैरान, यार ये क्या है। अंदर से आवाज आई बीवी की ना, मुर्गी ले आऊं? तो मेहमान खुश हो गया कि मुर्गी भी है, मेरा ख्याल है भाई मुर्गी भी। मेजबान जो शौहर था ना, उसने कहा अभी नहीं। तो मेहमान के दिल में ख्याल है अभी नहीं का मतलब है पहले चावल खत्म कर लूं उसके बाद आएगी। तो वो जल्दी जल्दी चावल खाने लगा। फिर आवाज आई मुर्गी ले आऊं? इसने कहा अभी नहीं। इसका ख्याल है स्पीड बढ़ा भाई, जब तक खत्म नहीं होंगे उस वक्त तक नहीं आए। ऐसे जल्दी जल्दी खा के खत्म किए। फिर आवाज आई जी मुर्गी ले आऊं? शौहर ने कहा ले आ, जिंदा मुर्गी आ रही है। मेहमान ने कहा ये किस काम के लिए? कह रहे ये जो चावल नीचे गिर गए हैं ना, ये खाएगी। मुर्गी को भी दाना खरीद के नहीं खिलाया जा रहा, मेहमानों से जो चावल बच जाएंगे वो किसको खिलाए जा रहे हैं? ये है शुक्रगुजार। ये क्या है भाई? अल्लाह को सखी पसंद है। अल्लाह कहते हैं मैंने तुम्हें दौलत दी है, किसी को मैंने गरीब बनाया। काफिर कहता है मैंने अपनी मेहनत से पैसा कमाया। भाई अल्लाह कहते हैं ना ना ना, यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशा, मैं जिसको चाहता हूं दौलत देता हूं, जिसको चाहता हूं छीन लेता हूं। अब जिसको छीनी है वो सब्र करे, जिसको दी है वो गरीबों पे खर्च करे और एहसान ना जितलाए। ये कहे भाई अल्लाह ने दी है तो अल्लाह ने हुक्म दिया तो इसलिए मैं खिला रहा हूं। तो मुर्गी पाले इसलिए नहीं कि बचे हुए चावल खिलाएगा उनको। तो कुछ लोग जानवरों के साथ भी जुल्म करते हैं, ये भी नाशुक्री है। मैंने एक बकरी किसी को पालने के लिए दी, अब तक वो वाकई नहीं भूलता हूं, ये 15 साल तो हो गए होंगे। मैं जब बकरी लेने के लिए गया तो वो मुझे लगा अब इसका सूप ही बना सकता हूं मैं। पता चला कमबख्त सिर्फ एक टाइम खिलाता था उसको, सिर्फ सुबह के वक्त एक टाइम। कह रहे बस 24 घंटे में एक दफा क्या है काफी है। बस कर यार, जानवर है वो बोल नहीं सकता, तो अब उसका ये मतलब है आप उससे नाजायज फायदा उठाओ। तो ऐसे ऐसे लोग हैं दुनिया में। तो अल्लाह हम सबको हिदायत दे और अल्लाह हमें शुक्रगुजार बनाए। अच्छा, दाढ़ी रखना भी काटना भी नाशुक्री में शामिल। देखो हमें मर्द किसने बनाया? अल्लाह ने। अल्लाह हमें चाहता औरत भी बना देता। तो अल्लाह हमें क्या चाहता? औरत। अब अल्लाह कहता है जब मर्द बनाए तो पूरे मर्द के बच्चे बनो, सर के बाल से लेके पांव के नाखून तक आदमी नजर आओ।
مردوں والی وجاہت. تو اس لیے داڑھی رکھ لیں. میں کسی کو برا نہیں کہہ رہا جو داڑھی کاٹتے ہیں, وہ اللہ ان کا معاملہ ہے, لیکن جب اللہ کے نبی نے آرڈر دے دیا داڑیاں بڑھاؤ, میرے رب نے حکم دیا داڑھی بڑھاؤ مونچھیں گھٹاؤ, تو پھر میں نے سکھوں کو دیکھا ہے امریکہ میں بھی, کینیڈا میں بھی, جاپان میں بھی, جہاں بھی گیا ہوں اتنی بڑی بڑی داڑیاں رکھتے ہیں, حالانکہ ان کو اتنی تاکید سے حکم نہیں دیا گیا میرے بھائی, ان کا تو کلچر ہے, وہ جس مذہب کو فالو کرتے ہیں وہ جانیں. ہم تو برحق مذہب کو فالو کرتے ہیں, ہمارے پاس تو اسلام کے برحق ہونے کے دلائل ہیں, اور داڑھی صرف اسلام کا حکم نہیں ہے. تورات میں آج بھی لکھا, میں نے خود پڑھا ہے, کہ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہ بلا کے کہا کہ بنی اسرائیل کو کہہ دو داڑھی مت کاٹیں, تبھی یہودیوں کی اتنی بڑی بڑی داڑیاں ہوتی ہیں. دنیا میں جہاں بھی جاؤ میں نے یہودی دیکھے اتنے بڑے, ہانگ کانگ میں, جاپان میں, کینیڈا میں, امریکہ میں, یہاں تو یہودی نہیں ہوتے, لیکن دنیا میں جاؤ یہ بہت ہیں یہودی, سب کی بڑی بڑی داڑیاں. بڑے بڑے سائنٹسٹ ہوں گے, تاجر ہوں گے, داڑھی نہیں کاٹیں گے. ٹھیک ہے, ان میں کچھ لبرل لوگ ہوتے ہیں وہ کرتے بھی ہیں. ہمارے یہاں تو مذہبی لوگوں نے داڑھی کا انکار کر دیا بھائی, ماڈرن بننے کے چکر میں. تو داڑھی بڑھاؤ بھائی, کس کا حکم ہے؟ اب سب سے پہلے اللہ ہے بھائی, شکر گزاری میں سب سے پہلے کون ہے؟ اللہ ہے. تو عورت پردہ کرے, وہ اپنے حسن کی نمائش نہ کرے. اللہ عورت کو عورت نہ بناتا, اللہ نہ کرے ہجڑا بنا دیتا, مخنث بنا دیتا, کون اس کی طرف مائل ہوتا, کون اس سے نکاح کرتا, کہاں اس کی اولاد ہوتی. عورت کو اللہ نے عورت بنا کے حسن دیا, لیکن اس کی کچھ لمٹ, کہ یہ حسن میں نے اس لیے دیا تاکہ تمہاری طرف لوگ نکاح کا پیغام بھیجیں, غیر مردوں میں دلچسپی مت لو. عورت میں حسن نہ ہوتا, نکاح کا پیغام نہ بھیجتے لوگ, اس کی طرف پیغام ہی نہ بھیجتے لوگ. افریقہ میں حیران ہوتا ہوں میں, افریقہ میں ہم لوگ گاڑی میں جا رہے تھے, ہیڈ لائٹ پڑی, دو بیٹھے ہوئے تھے جو بلیک لوگ ہوتے ہیں نا, لڑکا لڑکی, ڈیٹنگ پوائنٹ بنا ہوا تھا. ہماری لائٹ لگی ہے تو پتا چلا یہ ڈیٹ مار رہے ہیں, گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ. میں نے کہا یار ہمیں نظر نہیں آ رہے تھے, یہ ایک دوسرے کو کیسے نظر آ رہے ہیں؟ یعنی اندھیرے میں اتنے بیچارے بلیک, وہ تو اللہ نے بنایا, ہو سکتا ہے وہ ہم سے اچھے ہوں بھائی آخرت میں, لیکن کلر اتنا بلیک ان کا, بڑا حوصلہ چاہیے ایسے میں ڈیٹ مارنے کے لیے بھائی, بڑا حوصلہ چاہیے. میں نے کہا یہ اندھیرے میں ایک دوسرے کو نظر کیسے آ رہے ہیں؟ اللہ ہمیں بھی, ان کو تو جو اللہ نے بنایا, اللہ اصل تو اعمال ہیں بھائی, ہو سکتا ہے وہ آخرت میں سفید ہوں, ہم آخرت میں سیاہ ہوں, لیکن اللہ نے اگر ایک حسن دیا ہے تو یہ بھی کس کی نعمت ہے؟ اللہ کی. عورت کو اللہ نے حسن دیا ہے, اس حسن کو چھپانے کا حکم ہے, اس حسن کو دنیا کے سامنے ظاہر کرنے کی اجازت نہیں دی. اگر وہ کرتی ہے تو یہ اللہ کی ناشکری ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ وہی ایک بہت دفعہ میں نے یہ واقعہ سنایا ہے, لیکن پھر دوبارہ سنا دیتا ہوں. بار بار ایک واقعہ سنانے میں کوئی حرج ہے نہیں. پرانے لوگ بول ہو جاتے ہیں مفتی صاحب ایک مثال اب 20 دفعہ ریپیٹ کرتے ہو, کوئی بات نہیں, ایمان تازہ ہی ہوگا اس سے انشاءاللہ. ایک یونیورسٹی کے پروفیسر نے ایک اسٹوڈنٹ سے بولا کہ یار گاڑی کے ایکسیلریٹر پہ جب ہم پاؤں رکھتے ہیں تو چلتی ہے, بریک لگاتے ہیں تو کیا ہوتی ہے؟ وہ رکتی ہے. تو خدا کہاں ہے؟ یہ تو سب اسباب کے تحت ہو رہا ہے نا. خدا کو میں جب مانوں گا جب ایکسیلریٹر پہ پاؤں رکھو تو رکے, اور بریک پہ پاؤں رکھو تو چلے. تو سب سائنس سے ہو رہا ہے, سائنس. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب سائنس سے ہو رہا ہے. اور مولویوں کو تو سائنس کا کوئی پتہ وتا ہے نہیں, یہ کہتے ہیں خدا گاڑی چلاتا ہے, خدا گاڑی روکتا ہے. نہیں بھائی, ایکسیلریٹر پہ پاؤں رکھو گے تو چلے گی. خدا کو ہم جب مانتے جب ایکسیلریٹر پہ پاؤں رکھے بغیر چلنا شروع ہو جائے. تو وہ بیچارہ طالب علم تھا, بڑا اس کے وسوسے آنا شروع ہو گئے کہ یار ہر چیز ایک لاجک سے ہی ہو رہی ہے نا, تو خدا کو ہم کیوں مانیں؟ تو میں نے کہا اس بیوقوف آدمی سے کہنا کہ ایکسیلریٹر پہ پاؤں رکھنے سے گاڑی چلتی ہے, پاؤں رکھے بغیر کسی کا باپ بھی نہیں چلا سکتا. یا تو دھکا دینا پڑے گا, یا ایکسیلریٹر پہ پاؤں رکھنا پڑے گا, یا کسی ڈھلان پہ لانا پڑے گا. کیا خیال ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گاڑی میں اگر رکی ہوئی ہے تو ایک کنڈیشن ہے نا, یہ کیا خیال ہے بھائی؟ اور موومنٹ کا پیدا ہونا ایک دوسری کنڈیشن ہے. تو گاڑی کو ایک کنڈیشن سے دوسری کنڈیشن میں کنورٹ کرنے کے لیے چینجر کی ضرورت ہے. چینجر کے بغیر یہ گاڑی ایک کنڈیشن سے دوسری کنڈیشن میں چینج نہیں ہو سکتی. کمبخت, یہ پیدا کیسے ہو سکتی ہے کریٹر کے بغیر؟ بہت مشکل ہے. نہیں آئی بات؟ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی لمبی لائے مارکیٹ میں اور کہے کہ گاڑی جو ہے نا
جب تک کوئی فورس اس کو ہلائے گی نہیں وہ ہلے گی نہیں, لیکن بن خود بخود جائے گی. وہ بن خود بخود سکتی ہے؟ نہیں آئی یار. گاڑی کو چھوڑو, غریب لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس گاڑی نہیں ہوتی, پنکھا صحیح ہے. پنکھے کی مثال لے, یہ پنکھا جب تک کوئی ہلانے والی فورس نہ ہو ہلے گا تو خود بخود بن سکتا ہے. یہ جو ہلنے میں ہلانے والی قوت کا محتاج ہو وہ اپنے آپ کو وجود میں لانے میں کسی موجد کا محتاج ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس کو کسی کمپنی نے بنایا ہے تو بنایا, یہ خود بخود جن کر کے نہیں بن گیا. کیونکہ ایک کنڈیشن سے دوسری کنڈیشن میں چینج ہونا آسان ہے, عدم سے وجود میں آنا, پیدا ہونا مشکل ہے. اب کوئی پروفیسر یہ کہے کہ گاڑی کے ایکسیلریٹر پہ جب تک پاؤں نہیں رکھیں گے چلے گی نہیں, لیکن گاڑی خود بخود دھماکے سے بن کے وجود میں آ جائے گی خود بخود آٹومیٹیکلی, تو ہم کہیں گے سر یہ تو موومنٹ نہیں ہو سکتی, اس میں چینجر کے بغیر چینجنگ نہیں ہو سکتی, تو کریٹر کے بغیر کریشن کیسے ہو سکتی ہے؟ لہذا اس کو کسی کمپنی نے بنایا ہے, یہ خود بخود نہیں بن سکتی. تو مجھے ایک بات بتاؤ, اس سے پتا چلا اس کائنات میں کوئی بھی تبدیلی, جس کو انگلش میں چینجنگ کہتے ہیں, تبدیلی, مبدل, جس کو عربی میں مبدل اور انگلش میں چینجر کہتے ہیں, کائنات میں کوئی تبدیلی پیدا کرنے کے والے کے بغیر, تبدیلی کرنے والے کے بغیر نہیں ہو سکتی. تو اس کا یہ کائنات خود بخود پیدا کیسے ہو سکتی ہے میرے بھائی؟ بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. اس گاڑی کو سائنسدانوں نے بنایا, سائنسدانوں کو کس نے بنایا؟ یا تو کوئی اور سائنسدان ہے. ایک ایتھیسٹ سے میں نے یہ سوال پوچھا, اس کمبخت نے یوٹیوب پہ جواب دیا, پاگل آدمی نے, ٹھٹیایا ہوا ہے وہ. اس سے ہم نے یہ سوال پوچھا کہ یہ گاڑی میں چینجنگ نہیں ہو سکتی نا چینجر کے بغیر, کوئی کمپنی بناتی ہے, کمپنی کو پھر جو کمپنی جو بنانے والی ہے وہ گاڑی سے زیادہ عجیب چیز ہے نا, جو سائنسدان بنا رہے ہیں وہ تو گاڑی سے بھی زیادہ عجیب چیز ہے, ان کو پھر کس نے بنایا؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو اس نے جواب دیا کہ ہو سکتا ہے کوئی اور مخلوق ہو مریخ پہ یا کہیں اور جو پورا نظام چلا رہی ہو, کوئی ہو, خدا نہ ہو, وہ کوئی اور مخلوق ہو جس نے یہ سب کچھ بنا, یعنی اس نے یہ مان لیا کہ خود بخود نہیں ہو سکتا, کسی نے کیا ہے یہ. ابے بھائی یہ ایسے ہے, بارش سے بھاگا پرنالے کے نیچے آ کے کھڑا ہو گیا. بارش سے بھیگ رہے تھے کہ یار بارش لگ رہی ہے, تو کھڑے ہوئے تو برساتی پرنالا اوپر سے. یہ تم ایسے اشکال سے بھاگے ہو کہ اس سے بڑے اشکال میں. یہ تو اور وہ مخلوق جس نے, جو مریخ پر یا کہیں بھی ہوگی, جس نے ان سائنسدانوں کو اور پورے سسٹم کو بنایا, وہ تو پھر ان سائنسدانوں سے بھی زیادہ عجیب ہوگی. کیا خیال ہے؟ وہ خود بخود اس کا بننا تو اور زیادہ عجیب ہے نا. اس کا مطلب اس کو بھی پھر کسی نے بنایا ہے. کیونکہ جتنی جتنی پیچیدہ مشین ہوتی ہے اس کا اتفاق سے بننا اتنا ہی مشکل ہوتا ہے, جتنی سادہ مشین ہوتی ہے اس کا اتفاق سے بننا اتنا ہی آسان. تو لا محالہ ایک ایسی ذات کی طرف ہم آئیں گے جو اپنے وجود میں کسی اور کی محتاج نہیں ہے, وہ کائنات سے ہٹ کر ہے, اس پر فزکس کے قوانین لاگو نہیں ہوتے. کیونکہ یہ جو نیوٹن بول کے گیا ہے کہ چینجر کے بغیر چینجنگ نہیں ہوتی, یہ کائنات کے بارے میں بول کر گیا ہے, یہ خدا کے بارے میں نیوٹن نے ایسا کوئی قانون نہیں کہا. لا محالہ ایک ایسی ذات آخر میں آئے گی جو فزکس کے قوانین سے بالا ہے, وہ مادی چیز نہیں ہے, وہ خدا ہے, وہ اللہ ہے. تو یعنی انہوں نے بھی مان لیا کہ یہ خود بخود نہیں بن سکتا, ان کو کسی نے بنایا, لیکن جو بنانے والے کو مخلوق کہہ رہے ہیں, یہ خدا نہیں ہے. تو مخلوق کا تو مطلب یہ جس کو خود کسی نے بنایا. مجھے لگ رہا ہے آپ لوگ کی کھوپڑی آج صحیح کام کر نہیں رہی ہے, کھوپڑی آپ لوگ میری الحمدللہ صحیح طرح سے کام کر رہی ہے. اس لیے میں اس بات کو کبھی نہیں مان سکتا کہ ہم یہ آٹومیٹیکلی ڈیزن کر کے یہ 2 آنکھیں بھی فٹ ہو گئی, پوری ناک بن گئی, ایسی تمیز والی ناک یار, اس کے 2 سوراخ بھی ہیں, بیچ میں پوری ہڈی ہے اور دونوں میں بیلنس ہے, اور اتنی پیچیدہ مشین یار. یہ ناک کی ہڈی جن کی بڑھ جاتی ہے, کانوں کا بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے ان کا. ڈاکٹر کہتے ہیں یہاں پانی ہوتا ہے کانوں میں, یہ بیلنس ناک کے دونوں نتنے. آپ نے دیکھا ہوگا جن کی ایک ناک بند ہوتی ہے 12 گھنٹے کے بعد دوسری بند ہوتی ہے, یہ والی کھل جاتی ہے. اکثر یہی سیٹ اپ پاکستان میں تو یہی چل رہا ہے. دونوں ناکیں, بہت کم لوگ ہیں جن کی آج تک کھلی ہوں. جو یہاں ڈیزل دھوئیں چل رہے ہیں نا, اس میں ایسے بہت کم لوگ رہ گئے ہیں جو بیک وقت دونوں نتنوں سے سانس لیتے ہوں.
یہ کہہ رہے ہیں اللہ، جیسے میں نے کوئی بہت ہی یہ میں ایک عیب بیان کر رہا ہوں اپنی سوسائٹی کا. ان کے بھی لگ رہا ہے دونوں نتنے پورے کام نہیں. دونوں نتنوں سے سانس صرف جاپان میں امریکہ میں لیا جاتا ہے. یہاں ہمارے یہاں اکثر میری بھی یہ والی ناک بند ہے, یہ کھلی بھی ہے, لیکن تھوڑی دیر میں یہ کھل جائے گی. یہ کیا ہو جائے گی؟ بند. یہ اگر سیٹ اپ نہ ہو نا تو ہماری الائنمنٹ کیا ہو جائے, پانی کی آؤٹ ہو جائے. اتنی زبردست ایڈجسٹمنٹ ہے یار کہ وہ فطرت کیا کرتی ہے, ایک ناک کو کھول دیتی ہے کہ اب یہ والے سے جائے. ویسے تو دونوں سے سانس جانا چاہیے, لیکن اگر دونوں سے نہیں جا رہا, کوئی مسئلہ ہے, تو اللہ کہتے ہیں کہ زیادہ پیچیدہ مسائل کھڑے نہ ہو جائیں تو فی الحال اس کو بند کرو, یہ والا ٹریک چلاؤ. جیسے روڈ زیر تعمیر ہے, صحیح ہے نا, ابھی یہ والا ٹریک چلاؤ, پھر یہاں سگنل یہ والا چلاؤ. ایک ایک چیز میں آپ غور کرو میرے بھائی, ایک ایک چیز میں غور کرو. پاگل ہوتا چلا جاتا ہے انسان. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک واقعہ بیان کیا کہ ہم افریقہ میں تھے, تو وہاں ہمیں ایک بڑا خوبصورت پھول نظر آیا, تو میں قریب جانے لگا توڑنے کے لیے. کسی نے کہا اس کو مت توڑیں, اس میں اتنا خطرناک زہر ہے کہ اس کو پکڑیں گے تو بچھو کی طرح کا زہر ہے, باڈی میں چلا جاتا ہے. حضرت نے فرمایا پھر تو بہت لوگ مرتے ہوں گے. انہوں نے کہا نہیں, اسی کے ساتھ میں ایک ایسا پودا ہے کہ اگر اس کو ٹچ کیا نا آپ نے, یہ زہر جائے گا, فوراً اس پودے کو ٹچ کرو, وہ زہر کا اثر ختم کر دے گا. دونوں ساتھ ساتھ ہیں. دونوں کیا ہیں؟ وہ جو حدیث میں آتا ہے نا, ما انزل اللہ من داء الا انزل له شفاء, بخاری کی حدیث, کوئی بیماری اللہ نے دنیا میں ایسی پیدا نہیں کی ہے جس کی شفا پیدا نہ کی ہو. تو بڑی زبردست ایڈجسٹمنٹ ہے بھائی. اگر بیماریاں ہی ہوتی, شفائیں نہ ہوتی, سب کا پروگرام ختم ہو چکا ہوتا, مر چکے ہوتے سارے.